نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم والشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين سورہ ہود میں ایک آیت کریمہ ہے فاستقم کما امرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب اس آیت پر پہنچے آپ نے ارشاد فرمایا کہ مجھے سورہ ہود اور اس جیسی سورتوں نے بوڑھا بنا دیا سوال یہ ہے کہ سورہ ہود کی اس آیت میں آخر کون سی بات کہی گئی ہے جس کی وجہ سے اللہ کے رسول نے فرمایا کہ مجھے سورہ ہود اور اس جیسی سورتیں جن میں اس طریقے کا حکم ہے میرے لیے سورتوں نے مجھے بوڑھا بنا دیا ہے. مطلب دیکھیں آیت کریمہ کے اس ٹکڑے کا, جن جن چیزوں کا تمہیں حکم دیا گیا ہے اس پر جم جاؤ, اس پر سیدھے ہو جاؤ. یہ خطاب براہ راست جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. بالفاظ دیگر آپ سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم جو چاہ رہے ہیں تمہیں اسی طرح بننا ہے. بظاہر یہ جملہ سیدھا سادہ ہے, لیکن اس جملے کو کتنے حساس طریقے سے نبی نے لیا ہے کہ مجھے اس جیسی آیتوں نے بوڑھا بنا کے رکھ دیا. بیٹا کتنا بھی فرما بردار ہو, اپنے باپ کے تمام حکموں پر عمل نہیں کر سکتا. بیوی کتنی ہی فرما بردار کیوں نہ ہو, آپ اسے کتنی ہی فیسلٹی کیوں نہ دے دیں, کتنا ہی عیش و آرام نہ مہیا کر دیں, بیٹے کے لیے کتنی ہی قربانی آپ نہ دے دیں,
دوست کے لیے کتنی قربانی آپ کیوں نہ دے لیں، لیکن آپ یہ چاہیں کہ آپ جو چاہیں اس طریقے سے آپ کی بیوی بن جائے، آپ جس طرح چاہیں اس طرح آپ کا دوست بن جائے، جس طرح آپ چاہیں آپ کا بھائی بن جائے، جس طرح آپ چاہیں آپ کا بیٹا بن جائے، میرا خیال ہے بہت مشکل ہے. اور اللہ وہی بات اپنے نبی سے کہہ رہا ہے، ہم جو چاہ رہے ہیں آپ کو اسی طریقے سے بننا ہے. ظاہر ہے کہ اللہ جو چاہے اس کی ہر ہر مرضی کے تابع کر دینا اپنی خواہشات کو، یہ اتنی بڑی بات ہے کہ اگر حساس طبیعت رکھنے والا انسان ہو تو سچ مچ بوڑھا ہو جائے. ہاں اگر آپ عیش و آرام میں زندگی گزار رہے ہیں، ہر طریقے کی راحت آپ کو میسر ہے، تو شاید آپ کچھ احکام کے اوپر عمل کر لے جائیں. لیکن آپ کو پریشانیاں چاروں طرف سے گھیرے ہوئے ہوں، اس کے بعد کہا جا رہا ہے کہ ہم جو چاہ رہے ہیں آپ کو اسی طرح بننا ہے. یہ سورہ ہود مکی ہے، اور مکی زندگی آپ کو معلوم ہے کہ پوری زندگی پریشانیوں تکلیفوں کی زندگی ہے. ایسے تکلیفوں کے ماحول میں حکم دیا جا رہا ہے، میرے حبیب ہم جو چاہ رہے ہیں نا آپ کو اسی طرح بننا ہے. ظاہر ہے کتنی بڑی ذمہ داری ڈالی جا رہی ہے نبی کے کندھوں پر. اگر آپ یہ فرمائیں کہ اس جیسی صورتوں نے مجھے بوڑھا بنا دیا، آپ نے بالکل سچ فرمایا، اور آپ کے واسطے سے یہ بات ہم تک پہنچائی جا رہی ہے کہ میرے بندو ہم جو چاہ رہے ہیں تمہیں اسی طرح بننا ہے. کتنا مشکل کام ہے. نبی اگر گھبرا جائے تو ہم لوگوں کا گھبرا جانا تو فطری ہے، نیچرل ہے. مسلمان ہونا، کلمہ پڑھ لینا بہت آسان ہے، لیکن استقامت بہت ہی مشکل مرحلہ ہے اور بڑا ہی مشکل معاملہ ہے. نبی کانپ اٹھتا ہے. جس آیت کے بارے میں آپ یہ فرمائیں کہ ایسی آیتیں ایسی ہیں کہ مجھے بوڑھا بنائے دے رہی ہیں، ایک حساس دل والا انسان ہی ایسی بات کہہ سکتا ہے. ایک بات اور معلوم ہوئی کہ قرآن حکیم کے احکام کو نبی کا دل اور صحابہ کرام کا دل کتنا سیریسلی لیا کرتا تھا. مجھے اس جیسی صورتوں نے بوڑھا بنا کے رکھ دی. ایسا احساس کب پیدا ہوتا ہے؟ جب آدمی سمجھے کہ میرے اوپر کون سی ذمہ داریاں ہیں، اور یہ سوچے کہ جو ذمہ داریاں میرے اوپر ڈالی گئی ہیں میں ان ذمہ داریوں سے کس قدر عہدہ برا ہو رہا ہوں، میں ذمہ داریاں کس قدر نبھا رہا ہوں. آدمی کھانا پینا چھوڑ دے گا اگر ایسی آیتیں دیکھ لے تو. پاگلوں جیسی کیفیت ہوئی. اور ایسا احساس سچ مچ آدمی کو وقت سے پہلے بوڑھا بنا دیتا ہے. اب سوال یہ ہے کہ جس طرح اللہ چاہ رہا ہے بالکل اسی طریقے سے نبی کو بننا ہے. طریقہ کیا ہے؟ طریقہ کیا ہے اس کا؟ ایک طریقہ ہے، اللہ سے اتنی محبت کرنے لگے کہ اتنی محبت کسی سے نہ ہو. تو محبت تو ہر چیز کو آسان کر دیتی ہے. ایک آئی اے ایس کرنے والا بچہ کتنے گھنٹے پڑھتا ہے؟ 18 گھنٹے. ایک آئی آئی ٹی کرنے والا بچہ تقریباً 20 گھنٹے پڑھتا ہے. اس طریقے سے جو اعلی منزلیں پانا چاہتے ہیں وہ بہت کم سوتے ہیں، بہت زیادہ محنت کرتے ہیں. 18 گھنٹے ایک ایم بی بی ایس کرنے والا بچہ، ایک آئی ایس کرنے والا بچہ، یہ 18 گھنٹے جو وہ پڑھ رہا ہے
اس کا جسم متاثر ہو رہا ہے, اس کی آنکھیں متاثر ہو رہی ہیں, اس کے اعضا متاثر ہو رہے ہیں, لیکن ان مشقتوں کو بڑی خوشی کے ساتھ وہ برداشت کر رہا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اسے اپنی منزل سے, اپنے مقصد سے بہت محبت ہے. تو محبت ایسی شے ہے جو ہر مشکل کو, ہر امر دشوار کو آسان بنا دیتی ہے, سہل بنا دیتی ہے. محبت ہو تو پہاڑ کھود کر جوئے شیر نکالی جا سکتی ہے. عارف رومی نے بڑی اچھی بات کہی ہے, کہتا ہے از محبت تلخ ہا شیری شود, از محبت مسحا زری شود, از محبت نار نور می شود, از محبت دیو ہورے می شود. کہتا ہے کہ محبت ہو تو کڑوی چیز بھی میٹھی معلوم ہوتی ہے, پتہ نہیں. کہتے نہیں, محبت سے پلا دے یار تو زہر بھی پی لوں گا. از محبت تلخ ہا شیری شود, محبت ہو تو کڑوی چیز بھی میٹھی لگتی ہے اور یہ حقیقت ہے. اور از محبت مسحا زری شود, محبت ہو تو تانبا بھی سونا بن جاتا ہے. اور از محبت نار نورے می شود, محبت ہو تو نار بھی نور بن جاتی ہے. ابراہیم خلیل اللہ نے کتنی محبت کی ہے اللہ تبارک تعالیٰ سے, آگ میں جانا قبول کر لیا لیکن اللہ کی محبت دل سے نکالنا قبول نہیں کیا, اور نار نور بن گئی. از محبت نار نورے می شود, محبت ہو تو نار یعنی آگ, محبت ہو تو نار نور بن جاتی ہے. اور از محبت دیو ہورے می شود, محبت ہو تو ڈائن بھی پری معلوم ہوتی ہے. کتنی بھی بدصورت عورت ہو, کالی کلوٹی ہو, محبت ہو تو وہ پری معلوم ہوتی ہے. تو محبت کے اندر یہ یہ صفات موجود ہیں. ہر امر دشوار کو, ہر مشکل چیز کو ایک ہی چیز آسان بنا سکتی ہے, ایک ہی چیز صرف اور صرف, وہ ہے محبت. اگر محبت کا جذبہ دل میں پیدا ہو جائے تو بڑے بڑے مارکے سر کیے جا سکتے ہیں. اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے مطالبہ کیا ہے ایمان والوں سے, والذین آمنوا اشد حبا للہ, ایمان کا راستہ بہت پرخطر ہے. یہ صراط مستقیم بہت ہی ڈینجرس راستہ ہے, بہت ہی ڈینجرس راستہ ہے. اتنے نشیب و فراز ہیں, سنبھل کر نہیں چلو گے راستے پر سے ہٹ جاؤ گے. خاروں سے بھرا ہوا, کانٹوں سے بھرا ہوا راستہ ہے. پوری زندگی اس راستے کے اوپر چلنا بہت ہی امر دشوار ہے. بڑی خوشی کے ساتھ اس راستے پر چل سکتے ہو اور رضا الہی کی منزل تک پہنچ سکتے ہو. شرط یہ ہے کہ اس راستے پر چلنے سے پہلے محبت الہی کا توشہ اور زادے راہ لے لو. بڑی آسانی سے اس راستے پر سے گزر کر رضا الہی کی منزل تک پہنچ جاؤ گے. والذین آمنوا اشد حبا للہ, ایمان والے تو اللہ سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں. اگر ایمان کے راستے پر جمے رہنا ہے اور پوری زندگی ایمانی زندگی گزارنی ہے تو اس کا صرف ایک ہی طریقہ ہے, سب سے زیادہ محبت اللہ تبارک تعالیٰ سے ہونی چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تمام خواہشات کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی کے تابع کر دیا. کیوں؟ اس لیے کہ یہ بات تو ہر مسلمان کو معلوم ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو جانا, اور سب سے زیادہ آپ اللہ سے ڈرنے والے, سب سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کرنے والے. انی اعلمکم باللہ, میں تم سے سب سے زیادہ اللہ کو جاننے والا ہوں. اللہ کے بارے میں دنیا کے تمام انسانوں سے زیادہ مجھے معلومات ہے. واتقاکم باللہ, اور تم سب سے زیادہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنے والا ہوں. کیوں؟ اس لیے کہ میں سب سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کرتا ہوں. اسی وجہ سے کہا گیا
کہ زندگی پر ایمان کے راستے پر جمع رہنا ہے تمہیں، چلنا ہے اس پر، استقامت اختیار کرنی ہے. تو ایمان جو لائے ہو میرے اوپر، مجھ سے محبت کرو. اب سوال پیدا ہوا، نبی کے اوپر جبرائیل آتے تھے، ہمارے لیے جو غیب ہے آپ کے لیے شہود تھا. اب ہم اللہ تبارک تعالیٰ سے محبت کیسے کریں؟ سوال ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے بتا دیا کہ مجھ سے محبت کا طریقہ کیا ہے. قل ان کنتم تحبون اللہ، اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو، یہ بتایا گیا، اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو اس کا صرف ایک ہی طریقہ ہے، کیا؟ فتبعونی، میرے رسول کی اتباع کرو. گویا اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کا معیار مطلق اتباع رسول کو ٹھہرایا گیا. اب محبت کرنا چاہتے ہو تو اس کا صرف ایک طریقہ، میرے رسول کی اتباع کرو. اچھا، تو یہ محبت کرنے کا طریقہ ہوا. اب جب تم اللہ سے محبت کرنے لگو گے اتباع رسول کے ذریعے، تو فائدہ، یحببکم اللہ، اللہ تم سے محبت کرنے لگے گا. یہ دیکھیں محبت کا جواب محبت سے. اور اللہ محبت کرنے لگے گا ہم سے تو فائدہ، یغفر لکم ذنوبکم، تمہارے گناہوں کو بخش دے گا. اور کیا چاہیے؟ گناہ بخش دیے گا، جنت میں چلے جائیے. کتنی پیاری بات کہی ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کا صرف ایک ہی طریقہ ہے، اتباع رسول. اب جانتے ہیں اتباع بھی بڑا مشکل کام ہے، بہت مشکل کام ہے. بغیر محبت یہ ہمارے کبھی سر نہیں ہو سکتا. اتباع بھی آپ نہیں کر سکتے. اتباع کا مطلب یہ ہے کہ نبی آگے آگے جا رہے ہیں اور آپ پیچھے پیچھے چل رہے ہیں. صرف پیچھے چلنا کافی نہیں ہے، نبی جہاں قدم رکھ رہے ہیں آپ کا قدم بھی وہیں پڑ رہا ہو، تب یہ اتباع ہے. تبیع یتبعو سے مشتق ہے اتباع. اور تبیع یتبعو کا مطلب ہوا پیچھے پیچھے چلنا، اس طرح کہ آگے چلنے والا جہاں اپنا قدم رکھ رہا ہے، پیچھے چلنے والا بے عین ہی اسی جگہ پر اپنا قدم رکھ رہا ہے. کتنا مشکل کام ہے. نبی جن جن راہوں سے گزرا ہے، نبی جن جن راستوں پر چلا ہے، جہاں جہاں اس نے قدم رکھے ہیں، ان جگہوں پہ قدم رکھنا کتنا امر دشوار ہے. اب یہ امر دشوار آسان کرنا ہے اپنے اوپر، اس کے لیے صرف ایک ہی طریقہ ہے، اللہ کے رسول سے محبت. بغیر محبت کے اتباع رسول ہو ہی نہیں سکتی. یہ امر دشوار بھی محبت کے ذریعے ہی حل کرنا ہے. خطبہ مسنونہ کے بعد جو میں نے آیت کریمہ پڑھی ہے، اب اس آیت کریمہ کو دیکھیے. آیت کریمہ پھر سے پڑھتا ہوں. قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اخترفتموها وتجارت تخشون کسادها ومساکن ترضونها احب الیکم من اللہ ورسولہ وجہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یاتی اللہ بامری واللہ لا یہدی القوم الفاسقین. اس پوری آیت کے اندر دو نقطے ہیں، ان دو نقطوں کی طرف میں اشارہ کرنا چاہتا ہوں. اس آیت کریمہ میں آٹھ چیزوں کا تذکرہ ہے، آٹھ چیزوں کا. اور عجیب بات تو یہ ہے کہ یہ آٹھ چیزیں ایسی ہیں کہ ان سے انسان نیچرلی فطری طور پر محبت کرتا ہے. بس جن سے انسان فطری طور پر سب سے زیادہ محبت کرتا ہے وہ آٹھ ہی چیزیں ہیں. یہ آیت کریمہ خود دلیل ہے اس بات کی کہ یہ آیت کریمہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بنائی ہوئی نہیں ہے. یہ آیت کریمہ خود دلیل ہے کہ قرآن اللہ کا کلام ہے. آٹھ چیزیں ہی ایسی ہیں جن سے انسان سب سے زیادہ محبت کرتا ہے، اپنے ماں باپ سے، اپنے بیٹوں سے، اپنی بیٹیوں سے، اپنے شوہروں سے، اپنی بیویوں سے، اپنے بھائیوں سے، اپنے خاندان والوں سے، وعشیرتکم، اپنے خاندان والوں سے، مال سے جس کو بڑی محنت سے کما کر کے اس نے بینک بیلنس کر رکھا ہے، وہ مساکن ترضونھا، اور وہ بلڈنگیں جن کو اس نے بنایا اور دیکھ دیکھ کر کے خوش ہوتا ہے. مال، مکان، ماں باپ، بیٹے بیٹیاں، شوہر بیوی، بھائی، خاندان والے، گنیں گے تو آٹھ چیزیں ایسی ہیں کہ انہی آٹھ چیزوں سے انسان سب سے زیادہ محبت کرتا ہے. اور بھی چیزوں سے محبت کرتا ہے لیکن ان آٹھ چیزوں سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ان کو مقابل میں لا کر کے اللہ اور اس کے رسول کے
سامنے کھڑا کر دیا ہے, مقابلے میں لا کر کھڑا کر دیا ہے. ان کی محبت کو, ان آٹھوں چیزوں کی محبت کو جن سے انسان سب سے زیادہ محبت کرتا ہے, ان کو اللہ اور اس کے رسول کی محبت کے مقابلے میں لا کر کھڑا کر دیا گیا ہے. کہ اگر یہ آٹھ چیزیں غالب آ جاتی ہیں اللہ اور اس کے رسول کی محبت پر, تو انتظار کرو کہ اللہ کا عذاب آ جائے. تو ایک نقطہ تو یہ معلوم ہوا کہ آٹھ ہی چیزیں ایسی جن سے انسان سب سے زیادہ محبت کرتا ہے. دوسرا نقطہ یہ معلوم ہوا, برننگ ٹاپک آج کا, سلگتا ہوا سوال, سلگتا ہوا موضوع, کہ آج دنیا میں مسلمان ہر جگہ بے بس, لاچار, پریشانی کی زندگی کیوں گزار رہے ہیں, ہر جگہ ذلیل و خوار کیوں ہیں؟ اس لیے کہ اللہ کا عذاب ان کے اوپر مسلط ہے. اللہ کا عذاب کیوں مسلط ہے؟ اس لیے کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کی محبت کو مغلوب اور دنیا کی محبت کو غالب کر دیا ہے. اس لیے کہ اللہ نے وعید سنا دی ہے, اگر میری اور میرے رسول کی محبت مغلوب ہو گئی اور دنیا کی محبت غالب آ گئی تو تمہارے اوپر عذاب تو ہم نازل کر ہی دیں گے. فتربصوا حتى ياتي الله بأمره, انتظار کرو کہ تمہارے اوپر اللہ کا عذاب آ جائے. ہم سب اللہ کے عذاب میں گرفتار ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے اللہ اور اس کے رسول کی محبت کو مغلوب کر دیا ہے اور دنیا کی محبت کو غالب کر دیا ہے. اس سوال کا جواب بھی مل گیا جو سوال ہر انسان کے ذہن میں پیدا ہوتا ہے, کہ قرآن ہمارے پاس ہے, اسلام جیسا دستور العمل ہمارے پاس ہے, ہم نمازیں بھی پڑھتے ہیں, ہم روزے بھی رکھتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں, پھر بھی ذلیل و خوار کیوں ہیں؟ اس سوال کا, اس برننگ کوئسچن کا جواب اس آیت کریمہ میں دے دیا گیا, حل بھی بتایا گیا, سولوشن بھی ہے. اب اللہ اور اس کے رسول کی محبت کو غالب کر لو, عذاب ہٹ جاتا تمہارے اوپر سے. فتربصوا حتى ياتي الله بأمره, انتظار کرو کہ اللہ تبارک و تعالی کا عذاب تمہارے اوپر آ جائے. تو سب سے زیادہ محبت ہمیں کس سے کرنی ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ سے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ محبت ہی صراط مستقیم پر چلنا آسان کرے گی. صراط مستقیم پر چلنا کوئی آسان کام نہیں ہے, کانٹوں بھرا راستہ ہے. جنت کو مکارے سے گھیر دیا گیا ہے, جنت تک پہنچنے کے لیے بڑے پرخار راستے سے گزرنا ہے, اور یہ بغیر محبت الہی کے ممکن نہیں. اب محبت الہی کا طریقہ کیا ہے؟ اتباع رسول, اور اتباع رسول ممکن نہیں ہے محبت رسول کے بغیر. اسی وجہ سے اللہ تبارک تعالی نے احب الیکم من اللہ و رسولہ, پہلے اپنی محبت کا تذکرہ فرمایا, اس کے بعد اپنے رسول کی محبت کا تذکرہ فرمایا کہ مجھ سے محبت کرو سب سے زیادہ, اور مجھ سے محبت کا طریقہ میرے رسول سے محبت. یہ محبت آسان بنا دے گی میرے رسول کی اتباع کو. اگر ایسا نہیں ہے تو عذاب کا انتظار کرو, اور اگر یہ چیز ہو جائے عذاب آتا ہوا ہٹ جائے گا. تو محبت بہت ہی اہم چیز ٹھہری. آج میں بیان کرنا چاہ رہا تھا کہ آخر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہی سب سے زیادہ اللہ کے بعد یا اتباع کے لیے آخر کیسے کریں ہم. میں نے پڑھا کہ محبت کے چار اسباب ہوتے ہیں, چار وجوہات کی بنا پر آدمی کسی سے محبت کرتا ہے. ایک وجہ پائی جائے محبت کا سبب ہے, اور کسی کے اندر وہ چاروں اسباب پائے جائیں تو سب سے زیادہ محبت کے قابل ہوتا ہے. اور عجیب بات تو یہ ہے کہ یہ چاروں باتیں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی میں ملتی ہیں. لہذا اگر یہ چاروں باتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ہیں تو آپ کا حق بنتا ہے کہ آپ سب سے زیادہ اللہ کے رسول سے محبت کریں, تاکہ اتباع آسان ہو جائے, اور اتباع آسان ہوگی تو اللہ تبارک تعالیٰ کی محبت آپ کو حاصل ہو جانے والی. پہلا سبب جمال, دوسرا سبب کمال, تیسرا سبب احسان, چوتھا سبب قرابت, نزدیکی, رشتہ داری. اب آئیے دیکھتے ہیں آپ کا جمال کیسا تھا. کسی ہیروئن کو دیکھتے ہیں, کسی ہیرو کو دیکھتے ہیں تو اپنا آئیڈیل بنا لیتے ہیں, کتنا خوبصورت ہو, کتنی خوبصورت ہے وہ. یعنی جمال کو, حسن کو ہم محبت کا معیار بنا لیتے ہیں. محبت دل کے جھکاؤ کا نام ہے, دل جھک جاتا ہے اس کی طرف. جمال سبب ہے ایک محبت کا.
اب آئیے دیکھیں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جمال کو. حدیث اس طرح: وعن ابی عبیدتا ابن محمد ابن عمار ابن یاسر قال قلت لربیع بنت معود ابن عفراء رضی اللہ تعالی عنہا صفی لنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقالت یا بنی لو رأیته رأیت الشمس طالعتا. رواہ الدارمی. حضرت امام دارمی اس حدیث پاک کو اسی سند سے اسی طریقے سے بغیر ایک لفظ کے ہیر پھیر کے دارمی شریف میں موجود ہے. حضرت ابو عبیدہ یہ تابعی ہیں, انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا ہے. صحابی جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کیا ہو, اور تابعی وہ جس نے نبی کو تو نہ دیکھا ہو مگر جن آنکھوں نے نبی کو دیکھا ہو ان آنکھوں کو اس نے دیکھا ہو. تو صحابیہ کے پاس آتے ہیں, معود ابن ربیع بنت معود ابن عفراء ایک صحابیہ, ان کے پاس آتے ہیں. کہتے ہیں کہ آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار فرمایا ہے, دیکھا ہے آپ نے؟ میں نے تو دیکھا نہیں. بتائیں گی میرا رسول کیسا تھا, پیار کتنے دے, انداز کیسا ہے. صفی لنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرا رسول کیسا تھا ذرا بتائیں گی آپ, صفت بیان کریں گے. صفی لنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرا رسول کیسا تھا؟ کہنے لگیں یا بنیا, اے میرے بچے کیا بتاؤں نبی کے بارے میں, بس اتنا ہی بول رہی ہوں. لو رأیتہ رأیت الشمس طالعتن, اگر تو ان کو دیکھ لیتا تو ایسا لگتا جیسے سورج نکل رہا ہو. بتائیے اتنا حسین کوئی ہو سکتا ہے؟ اتنا حسین کوئی ہو سکتا ہے؟ لو رأیتہ رأیت الشمس طالعتن, اگر تو دیکھ لیتا نبی کو تو ایسا لگتا جیسے سورج نکل رہا ہو. یہ حسن کا انداز ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, یہ جمال کا انداز ہے. عرب کا ایک مشہور شاعر گزرا ہے ابو کبیر غزلی, اس نے اپنی محبوبہ کے بارے میں ایک شعر کہا ہے. ایک دفعہ خلوت میں تنہائی میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھیں اور گرمی کا موسم تھا, پسینے کے قطرات آپ کے رخسار مبارک پر سے ہوتے ہوئے ریش مبارک کی طرف آ رہے تھے. آپ کے رخسار پر پسینے کے قطرے دیکھ کر کے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کو ابو کبیر حزلی کا وہ شعر یاد آیا, اور آپ نے اس نے تو اپنی محبوبہ کو اس کا مصداق ٹھہرایا تھا اس شعر کا, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس شعر کا مصداق ٹھہرا دیا. فرمایا وَإِذَا نَظَرْتُ إِلَى أَسُرَّةِ وَجْهِهِ وَإِذَا نَظَرْتُ إِلَى أَسُرَّةِ وَجْهِهِ بَرَقَتْ كَبَرْقِ الْأَرْضِ الْمُتَهَلِّلِ. فرماتی ہے کہ ابو کبیر حزلی نے تو یہ شعر اپنی محبوبہ کے لیے کہا ہے, میں اپنے محبوب کے لیے بولتی ہوں کہ جب میں نے آپ کے عارض تاباں کی طرف دیکھا تو آپ کے رخسار مبارک پر پسینے کے قطرات ایسے چمک رہے تھے جیسے کالے بادلوں میں بجلیاں کود رہی. کیا تمثیل ہے سبحان اللہ. وَإِذَا نَظَرْتِ إِلَى أَسُرَّةِ وَجْهِهِ بَرَقَتْ كَبَرْقِ الْأَرْضِ الْمُتَهَلِّلِ. اور حدیث پاک صحابیہ فرما رہی ہیں لو رأیتہ رأیت الشمس طالعتن, اگر تو دیکھ لیتا نبی کو تو ایسا لگتا جیسے سورج نکل رہا ہو. یہ جمال کا عالم ہے. لہذا جو لوگ محبت کا معیار جمال کو ٹھہراتے ہیں نبی کو ٹھہرانا چاہیے. جمال موجود, اچھا کمال. کمال کس کو بولتے ہیں؟ ظاہری حسن کو جمال بولتے ہیں اور باطنی حسن کو کمال بولتے ہیں. اندر سے جو خوبصورت ہو انتہائی وہ باکمال ہوتا ہے, اور باہر سے جو خوبصورت ہو وہ صاحب جمال ہوتا ہے. ظاہری خوبصورتی کو جمال بولتے ہیں اور باطنی خوبصورتی کو کمال بولتے ہیں. باطنی خوبصورتی کیسی تھی آپ کی؟ آئیے حدیث دیکھتے ہیں مسند احمد کی روایت اس طرح. وان سعد بن ہشام فقلت اخبرین سالت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ وان سعد بن ہشام سالت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فقلت اخبرینی عن خلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقالت کان خلقه القران. رواہ احمد فی مسنده. حضرت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو اسی طرح مسند احمد کے اندر لائے. حضرت سعد بن ہشام کہتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آیا اور میں نے پوچھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق بتائیں گے آپ کیسے تھے؟ فقلت اخبرینی عن خلق رسول. خلق کہتے ہیں باطنی کمال کو, اخلاق کو کمال بولتے ہیں. کمال یہ باطنی خوبیاں ہوتی ہیں, اندرونی میرٹس ہوتی ہیں.
تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا تم قرآن نہیں پڑھتے ہو؟ بولے پڑھتا ہوں. فرمایا کان خلقہ القرآن, آپ کا کمال قرآن تھا. اب بتائیے جس کا کمال قرآن بن جائے وہ جیسا صاحب کمال کوئی ہو سکتا ہے؟ جو قرآن بن جائے سارا پر چلتا پھرتا قرآن بن جائے اس جیسا صاحب کمال کون ہو سکتا ہے؟ تو آپ صاحب کمال بھی صاحب جمال. کوئی احسان کر دیتا ہے کسی کے اوپر تو اس سے محبت ہو جاتی ہے, کسی مجبور کو کسی پریشان حال کو آپ نے کچھ دے دیا آپ سے دل میں محبت رکھے گا, آپ کی جگہ جگہ تعریف کرے گا. احسان جانتے ہیں, آپ کے احسان کے لیے میں ایک حدیث پاک پڑھتا ہوں, اور حدیث پاک پڑھنے سے پہلے میں ایک واقعہ بتانا چاہتا ہوں. ریاض موسیٰ ملیباری کی ایک کتاب ہے دعوت و تبلیغ کے اوپر, اس میں انہوں نے واقعہ لکھا ہے کہ ایک مرتبہ میں عمرہ باد گیا تو کاکا عمر سعید سے بات چیت ہوئی, تو انہوں نے بتایا کہ یہاں مدراس میں ایک لیدر فیکٹری تھی, اس کا جو آنر تھا مسلمان اور دینی کتابیں پڑھنے کا اسے بڑا شغف تھا. وہ جب بھی آفس میں آتے فوراً دینی کتاب لے کر کے بیٹھ جاتے. ایک دن اچانک ایک کتاب پڑھ رہے تھے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ان کے سامنے آئی. حدیث دیکھیں, وعن عبد الله بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آت الاجیر اجرہ قبل ان یجف عرقہ, رواہ ابن ماجہ فی کتاب الرحن. حضرت امام ابن ماجہ اس حدیث پاک کو کتاب الرحن کے اندر لائے جہاں رحن کا بیان ہے, یہ حدیث موجود ہے حضرت عبداللہ بن عمر سے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مزدور کو اس کی مزدوری دے دو اس سے پہلے کہ اس کا پسینہ سوکھے. فوراً انہوں نے فون اٹھایا, مینیجر کو کہا کہ ہماری کمپنی کا یہ اصول ہے کہ مہینے میں مزدور کو تنخواہ دی جاتی ہے, اعلان کر دیجئے کہ مزدور جب چاہے اپنی تنخواہ لے سکتا ہے, دن میں چاہے دن میں لے لے, ایک ہفتے میں چاہے ایک ہفتے میں لے لے, 15 دن میں چاہے 15 دن میں لے لے, مہینے میں چاہے مہینے میں لے لے. بڑی حیرت ہوئی مینیجر کو. اڑتے اڑتے یہ خبر یونین کے لیڈر کو پہنچی, مزدور یونین کا جو لیڈر تھا غیر مسلم تھا, وہ بھی بڑا حیران ہوا. اس نے فون پر بات کی اور کہا کہ میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں. کہا کہ فلاں وقت آ جاؤ. پہنچا, کہا کہ جناب میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں آپ نے اپنی کمپنی کا اصول کیوں بدلا؟ کہا کہ جانتے ہو کیوں؟ میں نے اپنے پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سنی ہے, ایک حدیث پڑھی ہے اس کتاب کے اندر. کہا کہ ذرا سنائیں گے آپ؟ مجھے اردو نہیں آتی, تیلگو میں سمجھاؤ یا انگریزی میں سمجھاؤ. بتایا کہ پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آت الاجیر اجرہ قبل ان یجف عرقہ, کہ مزدور کو اس کی مزدوری دے دو اس سے پہلے کہ اس کا پسینہ سوکھے. کہا کہ یہ آپ کے پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, آپ کی بات ہے؟ کہا کہ ہاں. تھوڑی دیر بیٹھا رہا, چلا گیا. دوسرے دن فون کیا, کہا کہ صاحب میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں. کہا کہ آ جاؤ. پہنچا, کہا کہ دن بھر میں بے چین رہا, مضطرب رہا, اور رات بھر مجھے نیند نہیں آئی, اسی وجہ سے میں آپ کے پاس آیا ہوں. میں اس پروفیٹ کا کلمہ پڑھنا چاہتا ہوں جس پروفیٹ نے بات کہی ہے. مجھے حیرت ہے کہ آج سے 1400 سال پہلے ریگستان مکہ میں پیدا ہونے والے یتیم کو اگر مدراس کی ایک لیدر فیکٹری کے غریب مزدوروں کا اتنا خیال رہا ہو تو وہ کتنا عظیم الشان رہا ہو. میں اس کا کلمہ پڑھنا چاہتا ہوں. مسلمان ہوئے وہ اور ان کی کوششوں سے تقریباً 3 مہینے کے اندر 50 یا 60 آدمی مان لائے یا 300 آدمی مان لائے. آت الاجیر اجرہ قبل ان یجف عرقہ, آپ کا احسان دنیا کے تجارت کے کاروبار کے زندگی کے ہر ہر شعبے کے اندر آپ کا احسان ہے, جیسا کہ آپ نے یہ حدیث دیکھی. میں چاہتا ہوں کہ حدیث سے اور اس بات کو موقد کر دوں, موثق کر دوں, ورنہ یہ حدیث کافی ہے آپ کے احسان کے لیے. مزید ایک حدیث, حدیث اس طرح, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انما مثلی ومثل امتی کمثل رجل استوقد نارا فجعلت الدواب والفراش یقعن فیہ فانا اخذ بحججکم وانتم تقحمون فیہ, رواہ مسلم فی کتاب الفضائل. امام مسلم اس حدیث پاک کو کتاب الفضائل میں لائے, جہاں فضیلتوں کا بیان ہے وہاں یہ حدیث موجود ہے حضرت ابو ہریرہ سے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میری مثال اور میرے امتیوں کی مثال, جانتے ہو اس میں امتی سب کے سب آ گئے, غیر مسلم مسلم سب, انما مثلی و مثل امتی, میری مثال اور میرے امتیوں کی مثال جانتے ہو کیسے؟ جیسے جنگل میں ایک آدمی نے آگ جلائی, جنگل میں جانتے ہیں آگ جلائی جائے تو پتنگے آ جاتے ہیں,
और पतंगों को रोशनी से बड़ी मोहब्बत होती है, वो जान की परवाह नहीं करते, आग में कूद पड़ते। तो पतंगे आए आग जलती देख करके, और वो आग में कूद रहे हैं और वो आदमी मना कर रहा है। ऐसे ही जहन्नम की आग जल रही है, मैं तुम्हारी कमर को तो सिर्फ मना कर रहा था, मैं तुम्हारी कमर पकड़ पकड़ करके पीछे खींच रहा हूं, तुम हो कि उसमें गिरे चाहते हो। मैं तुम्हारी कमर पकड़ करके पीछे खींच रहा हूं, तुम उसमें गिरा चाहते। बताइए इतना बड़ा एहसान कोई कर सकता है? कमर पकड़ पकड़ खींच रहा हूं जहन्नम की आग में न गिरो, इतना बड़ा एहसान किसी का हो सकता है? कथन नहीं। गोया उम्मत के ऊपर सबसे बड़ा एहसान अगर किसी का है तो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसको अगर कराबत के ऊपर फिट कर ले तो कराबत के ऊपर भी फिट हो जाती। रिश्तेदार, एक बाप है, सामने आग जल रही है, कुर्सी पर बैठा हुआ किताब पढ़ रहा है, उसका छोटा बच्चा यह नहीं समझ रहा कि वो आग है नुकसानदेह है मुजिर है, उसे खूबसूरत चीज देख करके उसकी तरफ बढ़ रहा है। बाप को मालूम है कि बच्चे को आग के बारे में इल्म नहीं है, अगर आग में कूद पड़ा जल जाएगा। कुर्सी पर बैठा वो सिर्फ ये नहीं कहेगा, मेरे बेटे आग में मत गिरना जला देगी तुझको। क्या मालूम जलाना किसे बोलते हैं, उसको तो एहसास नहीं। अगर बाप बैठे बैठे सिर्फ डायरेक्शन देता रहे मना करता रहे वो बच्चा नहीं मानेगा, आग में कूद पड़ेगा। खैरखाही का तकाजा तो यह है, कराबत का तकाजा यह है, रिश्तेदारी का तकाजा यह है, मोहब्बत का तकाजा यह है कि सिर्फ बयानबाजी पर इक्तफा ना करो बल्कि आगे बढ़ करके उसे गोद में उठा लो और आग से दूर कर दो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही किया है। फाना आखुदु बिहुज्जतिकुम अंतुम तकहमून फी, मोहब्बत के वजह से बाप अपने बेटे से करता है, आग में गिरने नहीं देता तो गोद में उठा करके उसे आग से दूर कर देता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत देखे, तुम आग में गिरा चाहते हो और मैं तुम्हारी कमर पकड़ पकड़ करके पीछे खींच रहा हूं। देखिए बाप जिस तरह मोहब्बत करता है अपने बेटे से, ऐसे ही जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बत देखिए, रिश्तेदारी देखिए हमसे, कि हमारी कमर पकड़ कर खींच रहे पीछे की तरफ कि हम आग में न गिर पड़े। एक आयत करीमा और सुन लीजिए, बात को खत्म करता हूं। अल्लाह ने सूरह अहज़ाब में इरशाद फरमाया, अन्नबी जो औला बिल मोमिनीन मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहुम उम्महातुहुम, नबी तो तुम्हारी जानों से भी ज्यादा तुमसे करीब है। आदमी से सबसे ज्यादा करीब कौन सी चीज होती है? उसकी जान, इससे ज्यादा करीब और कौन होता है? जहां जाता है इंसान जान जाती है साथ। तो इंसान के सबसे ज्यादा करीब सबसे ज्यादा कुर्बत रखने वाली चीज इंसान की जान है, और यहां कहा जा रहा है मेरा नबी तुम्हारी जानों से भी ज्यादा तुमसे करीब है। बताओ इस तरीके की कुर्बत और कहीं मिलती है? अल्लाह तबारक तआला का फरमान है कि तुम्हारा नबी जानते हो तुम्हारी जान से भी ज्यादा करीब है, इससे ज्यादा कुर्बत और क्या हो सकती है, जिसकी गवाही खुद अल्लाह तबारक तआला ने कुरान के नाजिल करने वाले ने दी है। नबी जो औला बिल मोमिनीन मिन अनफुसिहिम, मतलब क्या हुआ? मतलब यह हुआ नबी जब तुमसे तुम्हारी जान से भी ज्यादा करीब है तो नबी की एक अदा के ऊपर अपनी जान कुर्बान कर देने के लिए तैयार रहो। नबी ने फरमाया कि बहुत सारे लोग मकरूज मर जाते हैं, पता लगाओ जो इस हाल में मरा कि तरके में कर्ज देने के लिए पैसा है तो तरके से अदा कर दिया जाए, और जो इस हाल में मरा है कर्जदार है लेकिन पैसा नहीं छोड़ करके मरा है तो वो कर्ज मैं अदा करूंगा इसलिए कि मैं रूहानी बाप हूं, आकर के वो कर्ज मुझसे मांगो मैं अदा करने के लिए तैयार हूं। इससे ज्यादा कुर्बत और इससे ज्यादा करावत और क्या हो सकती है? अन्नबी जो औला बिल मोमिनीन मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहुम उम्महातुहुम। लिहाजा ये चारों चीजें असबाब मोहब्बत की जो मैंने बयान की, ये चारों असबाब मौजूद है जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जमाल आला दर्जे का, कमाल आला दर्जे का, कराबत आला दर्जे की, एहसान आला दर्जे का, चारों सिफात चारों असबाब मोहब्बत चारों असबाब चारों वजूह मोहब्बत जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद है। लिहाजा मंतकी तौर पर यह साबित हुआ कि कायनात में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सबसे ज्यादा मोहब्बत करनी चाहिए और अल्लाह के रसूल सबसे ज्यादा मुस्तहिक है इस बात के कि आपसे मोहब्बत की जाए, और जब आपसे मोहब्बत करेंगे इत्तबा आसान हो जाएगी, इत्तबा आसान हो जाएगी तो सबसे ज्यादा अल्लाह से मोहब्बत करने वाले आप बन जाएंगे, और ईमान का तकाज़ा ही है। अल्लाह हमें नेक अमल और अच्छी समझ की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।